लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक इन्नल हम्दा वन निअमता लक वल मुल्क ला शरीक लक। नाज़रीन गिरामी क़दर अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप मुलाहिज़ा फरमा रहे हैं प्रोग्राम फ़लसफ़ा हज और ज़हन जदीद के, जिसमें हमारे साथ ज़हन जदीद के अलमबरदार वो नौजवान के जो अपने जहनों में बहुत से ऐसे सवालात रखते हैं कि जो वो मुफ्ती साहब से पूछना चाहते हैं, और मनासिक हज के हवाले से, हज की अहमियत के हवाले से, इसकी फ़र्जियत के हवाले से और इसकी हिकमत के हवाले से जो सवालात उनके जहनों में मौजूद हैं वो मुफ्ती साहब की बारगाह में पेश किए जाते हैं। और नाज़रीन मोहतरम, आज जिस मौजू का इंतखाब हमने किया है वो है बारगाह रब जलील के हुजूर, वो मकाम, वो सुपुर्दगी का मकाम कि जहाँ पर इंसान हाजिर होता है और रब करीम की बारगाह में हाजिर होकर अपनी अर्ज़ और गुजारिश को रब करीम की बारगाह में पेश करता है। और ये वो मकाम है नाज़रीन मोहतरम कि जहाँ बंदा हाजिर होने के बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन की बारगाह में इश्क और मोहब्बत का वो वालेहाना और वारफ्तगी के साथ इजहार पेश करता है कि जो मैं समझता हूँ कि किसी भी मुसलमान की आरजू हुआ करती है। और दुनिया भर में वो लोग कि जो इस वक्त ARYQ-TV की इस ट्रांसमिशन को देख रहे हैं और जो गुज़िश्ता कुछ सालों से हम देख रहे हैं क्योंकि कोविड-19 की भी एक पेचीदा सूरत हाल हमारे पेश नज़र है और बहुत से लोग अपने चाहने के बावजूद उस बारगाह मुक़द्दस का सफ़र इख्तियार नहीं कर पाए पिछले कुछ सालों में, पिछले कुछ अरसे में। तो आप ये देखिए कि उनके दिल भी तड़प रहे हैं और इंसान उस बारगाह में अपनी तड़प को, अपने नजराना अक़ीदत को पेश करने के लिए, मनासिक हज को इख्तियार करने के लिए, मैं समझता हूँ इस वक्त हर मुसलमान जो है वो रंजूर है, परेशान है और वो तड़प रहा है और वो उस बारगाह में पहुँचना चाहता है। और आज हमने इसी मौजू का इंतखाब किया है कि बंदा अपने रब को उस बारगाह में जाकर किस तौर पर उसकी बारगाह में अपना नज़ाना इज़्ज़ो नियाज़ पेश करे, और मनासिक हज के हवाले से इसकी अहमियत और फ़र्जियत के हवाले से भी हम गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ आज इस प्रोग्राम में मौजूद हैं ज़हन जदीद के वो अलमबरदार, वो नौजवान के जो खुशफ़िक्र हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इल्म की दौलत से नवाजा है और जिससे रब्बुल आलमीन इल्म की दौलत से नवाजता है उससे ये प्यास भी अता होती है कि वो इस इल्म की मज़ीद सैराबी चाहता है और वो इसमें इजाफ़ा चाहता है। हमारे साथ यहाँ पर नौजवान मौजूद हैं, आप सबका खैर मकदम करता हूँ। और साथ ही हमारे साथ मुमताज़ व मोतबर आलिम दीन मुफ्ती मोहम्मद आमिर साहब तशरीफ़ फरमा हैं। अल्लामा साहब, आपका खैर मकदम है आज के इस प्रोग्राम में। और मैं गुफ्तगू का आगाज़ करना चाहूँगा। अल्लामा साहब, क्या फ़रमाएँगे हज के इस मौके पर कि जब पूरी दुनिया से लोग हज के इन मनासिक को अदा करने के लिए बारगाह रब जलील के हुजूर हाजिर होने की, एक सही करने की कोशिश कर रहे हैं, वहाँ पर पहुँचने के बाद कैसा देखते हैं इस तमाम मरहले को, इन तमाम मामलात को? यहाँ से हम गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि आज का मौजू तवाफ़ रखा गया है जी, और तवाफ़ के हवाले से कुरान पाक में अल्लाह तबारक व तआला ने हुक्म फरमाया है, वलियत्तवफ़ू बिलबैतिल अतीक़, और तुम इस आज़ाद घर का तवाफ़ करो, अल्लाह ताला के इस घर के गिर्द चक्कर लगाओ। जी, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तवाफ़ुल बैत का सलात, ये जो काबतुल्लाह का जो तवाफ़ है ये मिसल नमाज के है। यही वजह है कि तवाफ़ के लिए वज़ू लाजिम किया जाता है। फिर आप देखें कि तवाफ़ के लिए जो हमें तालीम दी गई कि इसको 7 चक्कर लगने चाहिए, यानी तवाफ़ जो है वो 7 चक्कर में होता है। हजर अस्वद से शुरू होता है और एंटी क्लॉकवाइज होता है, यानी वो लेफ़्ट टू राइट जो है वो तवाफ़ किया जाता है। फिर ये तवाफ़ जो है वो ख़ुद हुज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलाम ने किया, सहाबा कराम ने किया जिसकी हमें तालीम दी। इससे पहले दीगर अंबिया कराम ने किया, फिर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने किया, और मलाए आला पर, बैतुल मामूर पर, इसी तरह काबतुल्लाह के ऊपर फ़रिश्तों का एक काबा है जिस पर जो है वो फ़रिश्ते भी इसी तरह महवे तवाफ़ हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अल्लामा साहब, सवालात की जानिब आते हैं और जब हम बात करते हैं ज़हन जदीद की तो यकीनन हमारे पेश नज़र यही नौजवान हुआ करते हैं। हमारे साथ उसामा अहमद मौजूद हैं। पहला सवाल उसामा से शामिल करते हैं। अल्लामा साहब, मेरा सवाल ये है कि तवाफ़ की हकीकत और मानवियत क्या है, और ये कैसी इबादत है कि हम एक इमारत के गिर्द चक्कर लगाए जाते हैं, तो आप इसके बारे में रहनुमाई फरमाएं। सही। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा सवाल है आपका।
میں ایک چیز ضرور پہلے جواب سے پہلے عرض کروں گا کہ یہ جو پروگرام ہے جس میں نوجوان اپنے ذہن کے جو بھی ابھرتے ہوئے سوالات ہیں کرتے ہیں، ایک بات تو کنفرم ہے کہ ہم ان ساری عبادتوں کو بنیادی جواب یہ ہے کہ اللہ رسول کا حکم ہے، جی ہاں، مطمئن تو نظر اتنا یہی ہے۔ کافی ہوتا ہے تعمیل کے لیے. لیکن حکمت کی جب بات آتی ہے تو ہم اس عمل کو غور سے دیکھتے ہیں کہ اس میں کیا کیا چیزیں ظاہر ہو رہی ہیں، ایکسپوز ہو رہی ہیں. صحیح. طواف کو جب ہم دیکھتے ہیں تو طواف ایک دیوانگی کا اور ایک وارفتگی کا اظہار ہے اس کے اندر، سبحان اللہ. اور یہ اظہار جو ہے وہ چونکہ حج کی ہم پورے فلسفے پر جب غور کرتے ہیں تو یہ ایک محبت کا سفر ہے، جی ہاں، ایک یہ والہانہ ایک پن ہے. محبت کی داستان ہے. تو طواف کے اندر اسی محبت، اسی وارفتگی اور اسی داستان کا اظہار کرنا مقصود ہوتا ہے. یعنی عقلاً ہم دیکھیں تو مطلب یہ چیز جو ہے وہ مطلب کوئی لاجک نہیں پیش کرتی ہے. جی ہاں، ایسا ہی ہے. لیکن آپ دیکھیں کہ اگر کوئی شخص جب کوئی کسی دیوانگی کا اظہار کرنا چاہے، جنون کا اظہار کرنا چاہے، ظاہر سی بات ہے کہ ہم یہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ سے جو ہمیں محبت ہے وہ سب سے زیادہ ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے جو ہمیں محبت ہے وہ جنون کی حد تک ہے. جی ہاں. تو جب ہمارا دعویٰ یہ ہے کہ باقی سب سے محبت کم ہے لیکن اللہ تعالیٰ سے محبت سب سے زیادہ ہے، جی ہاں. تو اس زیادہ محبت کا اظہار پہ اس انداز سے کیا جاتا ہے. یہ ایک الگ بات ہے کہ جہاں ہم اس طریقے سے اپنی محبت کا اظہار کرتے ہیں، وہیں پر دوسری طرف ہمیں مظاہر فطرت میں ہر چیز رقص کنا نظر آتی ہے. یہ ایک عجیب نظام ہے. یعنی سیاروں کی بھی گردش آپ کو نظر آئے گی، آپ کے جسم کے اندر باڈی ٹیمپریچر اور خون کی بلڈ کی سرکولیشن کے اندر بھی ایک گردش نظر آئے گی، الیکٹران پروٹون نیوٹرون کے اندر بھی نیوکلس کے گردش نظر آئے گی. تو یہ گردش کا سلسلہ آپ کو ہر جگہ نظر آئے گا. یہ نظام قدرت کے اندر سرایت کیا ہوا ہے. صحیح، ماشاءاللہ. بہت خوبصورت انداز سے اور مفصل انداز سے علامہ صاحب نے اس حوالے سے اپنی گفتگو فرمائی. ہمارے ساتھ حسنین احمد موجود ہیں. کیا پوچھنا چاہیں گے حسنین؟ مفتی صاحب سے میرا یہ سوال ہے کہ طواف میں 7 چکر لگائے جاتے ہیں، 6 یا 8 کیوں نہیں؟ مطلب یہ کہ کم یا زیادہ کیوں نہیں؟ تو 7 کا چکر لگانے کا حکم اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت جبریل کے ذریعے نبی کریم علیہ السلام کو تعلیم کیا، اور نبی کریم علیہ السلام نے ہمیں اس کا حکم دیا. تو تعمیل یقیناً لازم ہے، اور اس کی جو اصل حکمتیں اور اس کے پیچھے مخفی حقائق اور نتائج اور اثرات یہ تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے. ظاہر سی بات ہے اللہ تعالیٰ کا کوئی فعل حکمت سے خالی نہیں. مگر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ مظاہر کائنات کے اندر 7 کا عدد بڑا بکھرا نظر آتا ہے. جی ہاں. آپ کو 7 کا عدد ہر جگہ محسوس ہوگا. مثال کے طور پہ آپ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے آسمان بنائے 7، 7 سماوات، قرآن کے اندر اس کا تذکرہ موجود ہے. جنتیں جو ہیں اس کے درجات 7 موجود ہیں. دنیا میں جو کانٹیننٹل ہیں بر اعظم وہ بھی آپ کو جو ہے وہ 7 ہی کے فیگر میں نظر آئیں گے. قرآن کی منزلیں آپ کو 7 نظر آئیں گی. اسی طرح آپ دیکھیں کہ تیسرے عشرے کے اندر رمضان کے جو طاق راتیں ہیں اس میں بھی 7 کا عدد فوکس ہے. 21 بھی طاق رات ہے، 23 بھی ہے، 25 بھی ہے، لیکن 27ویں شب کی جو اہمیت ہے نزول قرآن کے حوالے سے تو وہاں بھی 7 کا عدد ایسا محسوس ہوتا ہے کہ 7 کا عدد یا تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو بہت زیادہ پسند ہے، جیسا کہ حدیث میں بھی آتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ خود جو ہے وہ طاق ہے اور طاق کو پسند کرتا ہے. مطلب وہ جفت نہیں ہے، جوڑا نہیں ہے، وہ خود جو ہے وہ سنگل ہے، طاق ہے، اس کا دوسرا کوئی نہیں ہے، اور طاق چیزوں کو وہ پسند کرتا ہے. یہ حدیث میں آتا ہے. پھر طاق میں 7 کا عدد جو ہے وہ خاص طور پہ ہمیں بکھرا نظر آتا ہے ہر جگہ. تو یوں لگتا ہے کہ یہ فیگر کوئی مطلب پسندیدہ عدد ہے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. امید وارسی ہمارے ساتھ موجود ہیں. کیا سوال پوچھنا چاہیں گے؟ مفتی صاحب سے میرا سوال یہ ہے، مفتی صاحب نے گفتگو کے آغاز میں فرمایا جو طواف ہے وہ اینٹی کلاک وائز ہوتا ہے. عام طور پر اگر دیکھا جائے جو سرکلنگ ہوتی ہے وہ کلاک وائز کی جاتی ہے، لیکن طواف کعبہ میں سرکلنگ جو سمت مخالف کیوں ہے، اینٹی کلاک وائز کیوں ہوتی ہے؟ ہاں یہ دیکھیں اینٹی کلوک وائز جو انہوں نے سوال کیا ہے نا، یہ اینٹی کلوک کا جو ذکر کیا ہے میڈیم کے طور پہ. ظاہر سی بات ہے کہ جب طواف کا حکم تھا تب کلوک تو تھی نہیں. جی ہاں. تو اس لیے اس سے ویسے کوئی کمپیریجن نہیں ہے. لیکن جب ہم کہتے ہیں نا کلاک وائز سرکلنگ تو مطلب رائٹ ٹو لیفٹ، اور جب اینٹی کلاک کہتے ہیں تو مطلب لیفٹ ٹو رائٹ.
اگر ہم سمجھو یہ کلاک ہے، یہاں سے لیفٹ سے رائٹ سرکلنگ کریں، یہ اینٹی کلاک ہوا، جی ہاں۔ جبکہ کلاک جو سرکلنگ کرے گی وہ رائٹ ٹو لیفٹ سرکلنگ کرے گی. تو اینٹی کلاک سے مراد یہی ہے کہ ہم جو ہے وہ لیفٹ ٹو رائٹ کیوں طواف کرتے ہیں، یہی سوال ہے یقیناً آپ کا. اچھا، ظاہر سی بات ہے کہ بنیادی چیز تو یہ کہ ایسے نبی کریم علیہ السلام نے کیا، اسی طرح ہمیں تعلیم دی گئی تو ہم کرتے ہیں. مگر تھوڑا سا ہم غور کرتے ہیں تو اس کائنات میں جتنی چیزیں سرکلنگ میں ہیں، ایٹم سے لے کے گلیکسیز تک جتنی کہکشائیں ہیں، لوٹ آف گلیکسیز، وہ سب کی سب اینٹی کلاک وائز سرکلنگ کر رہی ہیں. آپ دیکھیں کہ ایٹم کے اندر جو ہے وہ الیکٹرونز جو نیوکلیس کے گرد سرکلنگ کرتے ہیں وہ لیفٹ ٹو رائٹ کرتے ہیں. جی ہاں، ایسے. اسی طرح آپ دیکھیں زمین کے نیچے جو پلیٹیں ہیں وہ عربین پلیٹ کے گرد چکر لگاتی ہیں، لیفٹ ٹو رائٹ چکر لگاتی ہیں. اسی طرح ماہر فلکیات کے مطابق زمین کی گردش سورج کے گرد لیفٹ ٹو رائٹ ہے. پھر سورج اپنے محور میں جو ہے وہ لیفٹ ٹو رائٹ، اور ساری کہکشائیں خود اپنے محور میں لیفٹ ٹو رائٹ گردش کر رہی ہیں. گو کہ اسی ایک طرح تسلسل ہے، یعنی کہ ہاں ایک مطلب ایک سلسلہ ہے. آپ دیکھیں انسان کے جسم میں بلڈ کی جو سرکولیشن ہے وہ بھی لیفٹ ٹو رائٹ ہے. واہ. انسان کے جسم میں جو سائٹوپلازم کے سیلز ہیں وہ بھی نیوکلیس کے گرد لیفٹ ٹو رائٹ سرکلنگ کرتے ہیں. ایمبریو کے اندر جو انسان کے رہنے مادر میں جو انسان کی ارتقاء کا سبب بنتے ہیں جو سیلز، وہ لیفٹ ٹو رائٹ سرکلنگ کر رہے ہیں. اسی طرح پروٹین مالیکیولز کو دیکھ لیں، لیفٹ ٹو رائٹ سرکلنگ کر رہے ہیں. واہ. تو مطلب ہمیں ہر چیز جو ہے وہ نظر یہ آ رہا ہے کہ لیفٹ ٹو رائٹ سرکلنگ کر رہی ہے. آپ جب طواف آپ نے اگر کیا ہو تو آپ جب لیفٹ ٹو رائٹ سرکلنگ کرتے ہیں نا بیت اللہ کا طواف کرتے ہوئے، آپ کا دل کعبے کے ساتھ ہوگا. سبحان اللہ. آپ سمجھ رہے ہیں؟ کیا بات. آپ کا دل، اور آپ کھینچ رہے ہوں گے. اس لیے کہتے ہیں کہ لیفٹ ٹو رائٹ سرکلنگ کرنے میں سفر سکڑ جاتا ہے، سمٹ جاتا ہے، جبکہ رائٹ ٹو لیفٹ کریں تو وہ پھیل جاتا ہے، کیونکہ آپ اپنے محور سے قلبی طور پہ دور ہو جاتے ہیں، یہ کہا جاتا ہے. تو آپ یہ دیکھ لیجئے کہ جب آپ طواف کرتے ہیں آپ کا دل کعبے سے لگا ہوا ہو، لیفٹ آپ کا ہوتا ہے نا، آپ کا ہارٹ جو ہوتا ہے. اور پھر آپ جب نماز پڑھتے ہیں تو فضیلت کس کی ہے؟ جو دائیں ہاتھ کے نمازی ہوتے ہیں، کیونکہ ان کے دل سے امام قریب ہوتا ہے. سبحان اللہ. آپ سمجھ رہے ہیں؟ اسی طرح آپ جب سنگل میں کسی کو امام بنائیں تو آپ ادھر کھڑے ہوں گے، امام آپ کا جو ہے وہ لیفٹ سائڈ پہ کھڑا ہوگا، یعنی وہ آپ کا لیفٹ سائڈ پر ہوتا ہے. تو آپ کسی کو بھی پریفر کرتے ہیں، رسپیکٹ دیتے ہیں، اپنے سے زیادہ اہمیت دیتے ہیں تو وہ لیفٹ پہ ہوتا ہے اور آپ اس کے رائٹ پر ہوتے ہیں. احتشام کیا پوچھنا چاہیں گے علامہ صاحب سے؟ میرا مفتی صاحب سے یہ سوال ہے کہ عہد رسالت میں جب طواف کیا جاتا تھا تو سینہ تان کر اور تیز تیز قدم کے ساتھ کیا جاتا تھا، اور اس کی ایک خاص وجہ موجود تھی. لیکن آج ہم دور حاضر میں دیکھتے ہیں کہ اس عمل کو دہرایا جاتا ہے. اس کی کیا وجہ ہے؟ کیونکہ آج وہ وجہ بھی موجود نہیں. جی بالکل آپ نے صحیح کہا، لیکن وہ وجہ نہیں موجود مگر اس سے بڑی وجہ موجود ہے. اچھا. وہ وجہ جو عہد رسالت میں تھی، چونکہ پہلے وہ کفار پابندی لگاتے تھے اور حج یا عمرہ مسلمانوں کو مدینے جانے کے بعد نہیں کرنے دیتے تھے. حدیبیہ میں ایک صلح ہوئی تھی، صلح کے بعد نیکسٹ ایئر سے اپروول ہوئی تھی، پرمیشن ملی تھی. تو جب فرسٹ ٹائم گئے تھے تو چونکہ کفار کا وہاں پہ ہولڈ تھا اور وہ جو ہے وہ اپنی فورس اور اپنی تلواریں اور اپنے ہتھیار کے ساتھ موجود ہوتے تھے، تو مسلمان ڈرے ہوئے نہیں ہیں، اپنے کانفیڈنس کو شو کرنے کے لیے اس طریقے سے کرتے تھے. یہ جو طریقہ تھا نا، تاکہ ایک جرت اور ایک مضبوطی کا اظہار ہو. اس وقت یہ کیفیت تھی. آج وہاں پہ نہ کافروں کا ہولڈ ہے، نہ آج کوئی دشمن کا خطرہ ہے، تو آج وہ وجہ موجود نہیں ہے. مگر یہ کتنی بڑی وجہ ہے کہ حضور نے ایسا کیا تھا تو ہم کریں گے. سبحان اللہ. یہ اس سے بڑی وجہ ہے. آپ دیکھیں کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک درخت سے نکلے جو بہت اونچا تھا مگر جھک کے نکلے. تو کسی نے پوچھا آپ جھک کے کیوں گزر رہے ہیں؟ درخت تو بہت اوپر ہے. کہا یہ اب اوپر ہوا ہے، جب میرے نبی گزرے تھے نا تو تب یہ تھوڑا نیچے تھا تو حضور ایسے گزرے تھے، تو اب درخت اوپر ہو گیا تو کیا ہوا، میں اپنے نبی کے طریقے سے ہی یہاں سے گزروں گا. اسی طرح آپ دیکھیں حضرت عبداللہ بن عمر اپنے اونٹ کو گول چکر دے رہے تھے. کسی نے پوچھا یہ کیا کر رہے ہو، گول گول اونٹ کو چکر کیوں دے رہے ہو؟ وہ کہتے ہیں لا اعلم، مجھے نہیں پتا، رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فعلہ ففعلت، میں نے اپنے نبی کو دیکھا انہوں نے ایسا کیا سو میں ایسا کر رہا ہوں. حضرت عثمان غنی ایک مرتبہ مسجد کے دروازے پہ بیٹھ کے گوشت کا ٹکڑا کھایا انہوں نے. تو کسی نے پوچھا کہ یہاں بیٹھ کے کیوں کھا رہے ہو؟ وہ کہتے ہیں میں نہیں جانتا
बस राइतु रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़अलहु फ़फ़अलतु, सुभान मैंने हुजूर को देखा वो ऐसा कर रहे थे, मैं ऐसा कर रहा हूँ। सुभान तो ये जो एक है इताअत, ये हुजूर ने जो कहा है वो करें, और एक है इत्तिबा, कि हुजूर ने जो नहीं भी कहा फ़कत किया है। तो एक आशिक के लिए, गुलाम के लिए इतना काफ़ी होता है कि हुक्म न भी दिया हो मगर मेरे मुस्तफ़ा ने हुजूर से किया हो साबित है। सो हम वाह, ये वाह। करेंगे। तो सुभान इत्तिबा का अमल आज हमें इत्तिबा की यानी इताअत से आगे बढ़कर इत्तिबा का दर्स दे रहा है, यानी हुजूर से वालियाना मोहब्बत और ताल्लुक और एक वारफ्तगी का एक दर्स दे रहा है ये सुभान अमल अल्लाह, हमें। सुभान अल्लाह। दाइम सिद्दीकी हमारे साथ मौजूद हैं, क्या सवाल करना चाहेंगे मुफ्ती साहब से? मुफ्ती साहब, मेरा आपसे ये सवाल है कि आपने जैसे दौरान गुफ्तगू फरमाया कि मलाइका भी तवाफ़ करते हैं और पहले भी नबियों ने तवाफ़ करा खाने काबा का, तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले दौरे जालियत के अंदर तवाफ़ किया जाता था और जो अब तवाफ़ किया जाता है उसके अंदर कोई फ़र्क है, चेंजेस हैं, या वही तवाफ़ किया जाता है जो पहले किया जाता था? जहाँ हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलाम ने बहुत सारी इस्लाहात फरमाई उसमें तवाफ़ भी है। यानी ज़माना जाहिलियत में जो तवाफ़ किया जाता था तो वो बरहना किया जाता था और तालियां बजा के किया जाता था। मतलब ये एक ऐसा तरीका था जो मैच्योर और आप कह लें कि पसंदीदा और मुनासिब तरीका नहीं था। सही। नबी करीम अलैहिस्सलाम ने इस अमल को जो है वो बाकायदा एक इबादत के तरीके से, एक पाकीज़गी के तरीके से इसको प्योरीफाई किया हुजूर अलैहिस्सलाम ने। वो कहते थे कि हम अल्लाह ताला की बारगाह से जब आए थे हमारे जिस्म पे कपड़े नहीं थे, बरहना थे, तो हम अल्लाह की बारगाह में जब जाएंगे हाज़िरी पेश करेंगे तो बरहना पेश करेंगे। अब उनकी लॉजिक सही थी लेकिन लॉजिक के नतीजे में जो उन्होंने रिज़ल्ट निकाला था वो बिल्कुल गलत था, वो बिल्कुल गलत था। हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलाम ने एक तो बरहना तवाफ़ करने के बजाय एहराम की बाकायदा जो है वो तालीम दी कि अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में आप एक नाचीज़ बन के जाओ, मतलब आप अपनी बेमायगी का, बेवक़्ती का इज़हार करो। और दूसरा ये कि ये जो एक तालियां बजाने का जो अमल था ना, ये नामुनासिब अमल था, अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह के आदाब के ख़िलाफ़ था। तो आपने इसकी भी तरदीद फरमाई और फिर उसके बाकायदा तफसीलात बयान फरमाए कि तवाफ़ शुरू कहाँ से होगा, ख़त्म कहाँ से होगा, तवाफ़ को बाकायदा वज़ू के साथ किया जाए, पहले वज़ू के साथ नहीं किया जाता था। तो आपने फरमाया कि बैतुल्लाह का तवाफ़ नमाज की मानिंद है। उससे मुराद यही था कि जिस तरह नमाज के लिए वज़ू किया जाता है तवाफ़ में भी बाकायदा वज़ू किया जाएगा, एक बाकायदा एहतिमाम किया जाएगा, एक बाकायदा अपने ऊपर पाकीज़गी को तारी किया जाएगा और अपने आप को अलर्ट कर लिया जाएगा पानी और वज़ू के ज़रिए। सही, बहुत खूबसूरत अल्लामा साहब ने इस हवाले से गुफ्तगू फरमाई। एक आखिरी सवाल हम शामिल करेंगे, खिज़र सैयद क्या पूछना चाहेंगे? अस्सलाम वालेकुम, मेरा मुफ्ती साहब से सवाल है कि तवाफ़ खाने काबा के साथ क्या ख़ास है? अगर किसी और इमारत के गिर्द चक्कर लगाएं तो इस्लाम में इसका क्या तसव्वुर है? जी हाँ, बिल्कुल, ये तवाफ़ जो है वो खाना काबा के साथ ही ख़ास है और ये अल्लाह तबारक व तआला के घर का प्रोटोकॉल है जी। और ये समझ लें कि एक तकाज़ा तौहीद में से भी है कि अल्लाह तबारक व तआला का हुक्म है और ये उसी के मुकर्रर करदा इमारत या घर की जगह का किया जा सकता है, किसी और इमारत या जगह को ये प्रोटोकॉल नहीं दिया जा सकता। लिहाजा तवाफ़ जो है वो जैसा कि हुक्म है वल यत्तवफ़ू बिल बैतिल अतीक, तो वो खाना काबा के साथ ही ख़ास होगा। सुभान अल्लाह। मुफ्ती मोहम्मद आमिर साहब ने आज इस प्रोग्राम में बहुत ही खूबसूरत गुफ्तगू फरमाई और हमारे साथ ज़हन जदीद के हामिल ये जो नौजवान हैं, बासादत खुशफ़िक्र नौजवान, इन्होंने अपने जहनों में जो मौजूद ऐसे सवालात कि जो मैं समझता हूँ कि किसी भी तालिब इल्म की तशफ़ी के लिए, उसके लिए जानना बेहद ज़रूरी हुआ करते हैं, उन्होंने पूछे और मुफ्ती साहब ने इनके तशफ़ी बख्श जवाबात इनायत फरमाए। नाज़रीन मोहतरम, अपने मेज़बान सैयद अदनान खालिद को इजाज़त दीजिए। अब तक के लिए इतना ही, इंशाअल्लाह अगले प्रोग्राम में मुलाकात होगी। अल्लाह निगहबान।